تحرير. جی میرا پن نمبر لکھیے. ٹھہریے. ایف آئی اے کا انکشاف. ہیکر سرگرم. ملک کے بیشتر بینکس کا ڈیٹا چوری. یہی نہیں سینکڑوں بینک اکاؤنٹ سے کروڑوں روپے بھی غائب. ایسے میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ ایسے میں آپ کو کرنی ہے احتیاط. بینک کارڈ گم یا چوری ہونے کی صورت میں فوری طور پر بلاک کروائیں. اپنے بینک کارڈ کا خفیہ کوڈ ہر ماہ یا دو ماہ بعد باقاعدگی سے تبدیل کرتے رہیں. کارڈ کے خفیہ کوڈ کے لیے غیر معمولی ہنسوں کا استعمال کریں. اپنی تاریخ پیدائش یا پسندیدہ نمبر کو بطور خفیہ کوڈ ہرگز استعمال نہ کریں. کارڈ کو آن لائن یا بیرون ملک استعمال کے لیے بند رکھیں اور بوقت ضرورت ایکٹیو کروا کر استعمال کے فوراً بعد دوبارہ بند کروا دیں. غیر تصدیق شدہ ویب سائٹ پر آن لائن شاپنگ ہرگز مت کریں. کارڈ کے مشکوک استعمال یا غیر معمولی ٹرانزیکشن کی صورت میں فوراً متعلقہ بینک کو مطلع کریں اور کارڈ بلاک کروائیں. اگر کوئی شخص بینک کا نمائندہ بن کر فون کال، ای میل یا ایس ایم ایس پر کارڈ کا خفیہ کوڈ یا دیگر معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرے تو اسے معلومات ہرگز نہ دیں. کارڈ سے بل ادا کرتے وقت اس بات کی یقین دہانی کر لیں کہ آپ کا کارڈ آپ کے سامنے سواپ کیا جا رہا ہے. کسی دوسرے شخص کو اپنا بینک کارڈ یا اس کا خفیہ کوڈ دینے سے گریز کریں. اے ٹی ایم مشین سے پیسے نکلواتے ہوئے اس بات کی یقین دہانی کر لیں کہ وہاں کوئی اسکیمنگ ڈیوائس یا خفیہ کوڈ ٹائپ کرنے کی جگہ کوئی کیمرہ تو نہ نہیں. مشین پر خفیہ کوڈ ٹائپ کرنے کی جگہ کو ہاتھ سے چھپا کر خفیہ کوڈ درج کریں. مشین سے کارڈ باہر نہ آنے کی صورت میں مشین سے دور مت جائیں بلکہ وہیں کھڑے رہ کر متعلقہ بینک کو کال کریں. یاد رکھیں بینک کا عملہ آپ سے کارڈ کا خفیہ کوڈ پوچھنے کا مجاز نہیں، لہٰذا بینک کے کسی بھی اہلکار کو کارڈ کا خفیہ کوڈ ہرگز مت بتائیں.